اب میں جناب تابش دہلوی سے درخواست کروں گا تو زحمت فرمائیں. حضرت تابش دہلوی، غزل کے چند شعر پیش کرتا ہوں. شب کے طوفان میں کافی یہ سہارا ہوگا، شب کے طوفان میں کافی یہ سہارا ہوگا، ڈوبنے والوں میں ایک صبح کا تارا ہوگا. شب کے طوفان میں کافی یہ سہارا ہوگا، ڈوبنے والوں میں ایک صبح کا تارا ہوگا. خلوت ناس سے اب تک نہ ملا کوئی جواب، خلوت ناس سے اب تک نہ ملا کوئی جواب، نام لے کر بھی تیرا ہم نے پکارا ہوگا. کیوں اندھیرے میں رہیں شمع کے جل بجھنے سے، کیوں اندھیرے میں رہیں شمع کے جل بجھنے سے، خاک پروانہ میں کوئی تو شرارا ہوگا. خاک پروانہ میں کوئی تو شرارا ہوگا. طاقت ضبط بڑھے گی تیری غم خاری سے، طاقت ضبط بڑھے گی تیری غم خاری سے، پرسش غم سے مجھے کچھ تو سہارا ہوگا. طاقت ضبط بڑھے گی تیری غم خاری سے، پرسش غم سے مجھے کچھ تو سہارا ہوگا. میری کشتی تہ گرداب ہے لیکن تابش، میری کشتی تہ گرداب ہے لیکن تابش، پار طوفان کسی کو تو اتارا ہوگا.